عباس میرا سر نو کسنا ہے روتا رہا. اللہم صلی اللہ محمد والی محمد. جتے ذکر حسین جاری ہے. تاں سبھی کی خبر آتا اج 10 محرم جو ڈینہں ہے. سو ذکر حسین میں تین ساؤں کے ہانے جوائن کیا ہے. انہن میں علامہ سید اصغر نقوی ऐं जेके असांखे नुआ खान नुह ॿुधाईंदा उहे आहिनि सैयद ग़ुलाम अब्बास ज़ैदी. तो असांजो जेको पहिरियों सवाल हूंदो अलामा साहब खां उहो इहो हूंदो त असां इमाम हुसैन की वफ़ा और अज़मत पर थोड़ी रोशनी डालें. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजा. काबिल तहसीन है वो इंसान, वो शिया सुन्नी मुसलमान जो इन अय्याम में फ़र्ज़ंद रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम अक़ीदत पेश कर रहे हैं. और करबला की वो कुर्बानी, वो लाजवाल कुर्बानी कि जिसने इस्लाम को वो बका अता की है कि वो आखिरी दम तक इस्लाम उस तरीके से ज़िंदा और जावेद है. ये वो कुर्बानी जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 10 मुहर्रम के दिन अपने 71 सहाबे किराम के हमरा करबला की ज़मीन पर दी, उसने इस्लाम को वो हयात जावेदानी अता कर दी है कि अब क़यामत तक लाख इस्लाम के दुश्मन कोशिशें करते रहें, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उस कुर्बानी के तफ़ैल कायनात के रसूल ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत और खुदा का यह दीन इस्लाम ज़िंदा और जावेद रहेगा. उस सिलसिले में जो कुर्बानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मैदान करबला में दी है और इश्क़ खुदाबंदी में अपने तमाम माल व असबाब को बारगाह खुदाबंदी में पेश किया है. आपका सवाल कि असहाबे कराम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जो शुहदा मैदान करबला में मौजूद थे, यकीनन उन्होंने वफ़ा की वो मिसाल कायम की है कि जिसकी मिसाल कायनात में नहीं मिलती. इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ख़ुद ये फरमाना कि जैसे बावफ़ा सहाबा कराम मुझे अता हुए हैं, ऐसे न मेरे बाबा अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब को मिले, न मेरे भाई इमाम हसन मुज्तबा को मिले, न मेरे नाना कायनात के रसूल ख़ातमुन नबिय्यीन रसूल अकरम को मिले. लिहाजा ऐसे बावफ़ा सहाबाए कराम के शब आशूर का मंज़र जो तारीख़ और दुनिया की नज़र में महफूज है कि इंसान की फितरत में होता है कि अगर कहीं कुर्बानी दी जाए तो उसे बुलाया जाता है, लेकिन मैदान करबला में अजीब मंज़र नज़र आ रहा है कि शब आशूर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 3 मरतबा अपने खेमे के चराग को गुल फरमाते हैं और आवाज़ दे के कहते हैं कि जितने भी आप मेरी नुसरत के लिए आए, अगर आप जन्नत की तमन्ना में आए तो मैं हुसैन इब्न अली फ़र्ज़ंद रसूल आपकी शफ़ात का आपको यकीन दिलाता हूँ. मैं आपसे अपनी हुज्जत उठाता हूँ कि आप अगर जाना चाहें तो जा सकते हैं. जिस पर तमाम सहाबा कराम और बिलखुसूस हज़रत ज़ुहैर इब्न कैन का वो बसीरत अफरोज़ खुतबा तारीख़ में मौजूद है कि उन्होंने उठ के कहा कि फ़र्ज़ंद रसूल आप हमें कह रहे हैं कि हम आपको इन दुश्मनों के नरगे में छोड़ के चले जाएं. हम आपके सामने कायनात के रसूल के हुजूर ये अहद करते हैं कि अगर हमारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं और फिर उन्हें आग में जला के उस राख को फिजा में उड़ा दिया जाए और फिर भी अगर हमसे सवाल किया जाए कि आपकी कोई ख्वाहिश है तो हम यही जवाब देंगे कि हमारी एक ही असरत है कि हम फर्जंद रसूल जिगर गोशा अमीर अल मोमिनीन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे कुर्बान हो जाएं. लिहाजा वो सहाबा कराम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अता हुए और वो गोहरे नायाब फर्जंद रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहाँ कहाँ से चुन के मैदान करबला में लाए हैं कि एक एक सहाबी
امام حسین علیہ السلام کے ایک ایک سپاہی پہ اگر گفتگو کی جائے تو اس کے لیے مہینے کم پڑ سکتے ہیں. جس طریقے سے ایک ایک گوہر امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں جمع کیا ہے. اگر ہم حضرت حبیب ابن مظاہر کو دیکھ لیں تو کیا عشق حسین ابن علی کی جھلک حبیب کی زندگی میں نظر آتی ہے کہ تقریباً 100 سال کے قریب ضعیفی کا عالم, اور تاریخ لکھتی ہے کہ کمر نون کی طرح جھکی ہوئی, لیکن جب میدان میں روز عاشور تشریف لاتے ہیں نصرت امام حسین علیہ السلام میں, تو مقتل کی کتابوں نے ایک جملہ لکھا ہے کہ جب ایک نیزہ حبیب کے جو ہے وہ لگتا ہے جسم میں پیوست ہوتا ہے, تو جیسے حبیب کو نیزہ لگتا ہے تو کوئی دیکھ کے کہتا ہے حبیب آپ کو کیا ضرورت تھی کہ آپ اس ضعیفی کے عالم میں میدان میں لڑنے کے لیے آ گئے. تو حبیب ابن مظاہر وہ نیزہ اپنے ہاتھ سے اپنے جسم سے الگ کرتے ہیں اور اسے دیکھ کے کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جوانی اور ضعیفی کا معیار کیا ہے. تم کہہ رہے ہو کہ میں ضعیف ہوں, لیکن آج میں نے محبت حسین میں یہ نیزہ اپنے جسم میں پیوست کرایا ہے, لہٰذا میری نظر میں تو حبیب جوان ہی آج ہوا ہے. تو وہ عشق حسین ابن علی کی جھلک جو میدان کربلا میں نظر آتی ہے, وہ 100 سال کے ضعیف ہوں, وہ 18 سال کے جوان ہوں, وہ 6 مہینے کے جو ہے وہ شیر خار بچے ہوں, جس انداز میں جب امام حسین علیہ السلام تنہا رہ جاتے ہیں اور آواز دیتے ہیں حل من ناصر ینصرنا, ہے کوئی جو میری مدد کرے, تو مقتل کی کتابیں لکھتی ہیں اس وقت 6 مہینے کے ہیں. حضرت شہزادہ علی اصغر علیہ السلام باب الحوائج وہ خود کو جھولے سے زمین پہ گراتے ہیں اور اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہتے ہیں کہ لبیک یا امام, آپ میرے بابا بھی ہیں اور میرے زمانے کے امام بھی ہیں, لہٰذا میں آپ کی نصرت کے لیے تیار ہوں. تو وہ اصحاب امام حسین علیہ السلام کی وفا اور وہ جو عہد کربلا میں انہوں نے قائم کیا ہے کائنات کے سامنے, اس کی مثال ملنا مشکل ہے. اور پھر دیکھیں کہ امام حسین علیہ السلام نے, میں ایک چونکہ آج شب عاشور ہے اور آج صرف شیعہ سنی مسلمان ہی نہیں بلکہ پوری کائنات میں ہر باز ضمیر انسان حسین ابن علی کو سلام کر رہا ہے. حسین ابن علی کا غم منانے کے لیے, حسین ابن علی کو سلام کرنے کے لیے شیعہ اور سنی ہونے کی قید نہیں, مسلمان ہونے کی قید نہیں. آپ دیکھیں آج کل جو ہے وہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, پوری دنیا میں آج کی رات یا حسین ہو رہا ہے, چاہے جائے کہ وہ عیسائی ہیں, وہ سکھ ہیں, وہ ہندو ہیں, چاہے جس بھی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن اگر ان میں انسانیت ہے تو وہ اپنا محسن حسین ابن علی کو تصور کرتے ہیں. جو انسانیت کا درس اپنے صحابہ کرام کو سامنے رکھتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے دیا ہے کہ جب ایک غلام, حضرت ابو ذر غفاری کا غلام جس کا نام تاریخ نے اور شہدائے کربلا کی فہرست میں حضرت جون ملتا ہے, وہ جو ہے وہ ان کا رنگ سانولا سا سیاہ رنگ کے چونکہ غلام تھے حضرت ابو ذر کے, دیکھ کے جب امام حسین علیہ السلام نے کہا جون تم چلے جاؤ میں تمہیں کہتا ہوں, اس وقت یہ وفا اور ایثار کا ذرا معیار دیکھیں کہ جون خود کو امام حسین علیہ السلام کے قدموں پہ گرا دیتے ہیں اور رو کے کہتے ہیں مولا کیا میرا رنگ سیاہ ہے, کیا میرے جو ہے وہ پسینے میں اور میرے خون میں بدبو آتی ہے, کیا اسی وجہ سے آپ اپنے خوشبودار خون میں میرا خون نہیں گوارا کرتے. اس وقت جب یہ رو کے جون نکلتے ہیں تو امام حسین علیہ السلام آواز دیتے ہیں جون واپس پلٹا, آپ کیا کہہ رہے تھے, آپ کو میں نے اپنے اصحاب میں شامل کر دیا. اور مولا نے جون کو وہاں جو ایک جملہ کہا ہے یہ دیکھیں کہ عطائے حسین ابن علی کیا ہے. مولا فرماتے ہیں جون تم کہہ رہے تھے کہ تمہارے خون میں بدبو ہے, میں حسین ابن علی تمہارے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ اگر مشک اور عنبر کے تاجر جو خوشبوؤں کی تجارت پوری دنیا میں کرتے ہیں وہ اگر 16 میل سے تیرے خون کی خوشبو محسوس کر کے کربلا میں تیری زیارت کو نہ آئے تو میں حسین ابن علی کیسا. تو یقیناً حسین ابن علی جیسے اصحاب کائنات میں کسی کو میسر نہیں آئے. انہوں نے مثال وفا وہ قائم کی ہے جس کی مثال پھر کائنات میں نہیں ملی. سبحان اللہ. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. ऐं हाणे असां नूंहं ॿुधंदासीं सैयद गुलाम अब्बास ज़हनी. जी चंद अशार पेश करूंगा. नौहे के मौला हुसैन जब 10 मुहर्रम को मौला की शहादत हुई तो वहाँ से जो गुफ्तगू उन्होंने की है वो पेश कर रहा हूँ. राहे खुदा में
अपना सब कुछ लुटा रहा है, नाना से जो किया था वादा निभा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, अम्मा तेरा हुसैन। एक सिमत मेरे मकतल में 9 लाख का है लश्कर, एक सिमत अकेला है तेरा ये गरीब दिलबर। अरे सब कत्ल हो चुके हैं, अब मरने जा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, ना आनो मोहम्मद है, ना कासिम अकबर है, बाजू बुरी दरल में अब्बास दिलावर है। अरे जो जख्म लगे दिल पर तुमको दिखा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, बीनाई कट चुकी है, जाती है जान जाए, पर दीन मुस्तफा पर कोई नाच आए। हर जख्म इसलिए भी तन पर सजा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, पहले ही जख्मकारी दिल पे कई है उस पर, करते हैं सितम देखो अम्मा ये बानिए शर। तीरों तबर सिना का हर जख्म खा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन। ये देखिएगा कि नन्ही सी एक तुर्बत तलवार से बनाकर उस तुर्बत खाकी में बेशीर को छुपा कर, आँखों से खून दिल का देखो बहा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, ये आखिरी सजदा है तीरों के मुसल्ले पर, जालिम चला रहा है सूखे गले पखंजर। अरे पूछते गले से अपनी गर्दन कटा रहा है। अम्मा तेरा हुसैन, वाहिद सदा ये आई ज़हरा की मेरे दिल पर, सब देख रही हूँ मैं जो जुल्म हुए तुझ पर। जब बोले शहे वाला
تجھ کو بلا رہا ہے اماں، تیرا حسین۔ علامہ صلی اللہ محمد وآل محمد जे त ज़िक्र हुसैन जारी आहे ऐं अलामा सैयद असगर नक़वी बस सां गॾु आहिनि। हिन वक़्तु जेको असांजो सवाल हूंदो त करबला क़त्ल इमाम हुसैन तौहीन रिसालत ते इस पर रोशनी में। جی بالکل، اس حوالے سے کائنات کے رسول کی احادیث مسلمانان عالم کی رہنمائی فرما رہی ہیں کہ جب چادر تطہیر میں کائنات کے رسول نے اہل بیت اطہار پنجتن پاک کو جمع کیا، حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت امام حسین شہید کربلا علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کو، تو روایات کے جملے ہیں کہ کائنات کے رسول نے جو وہاں دعا فرمائی ہے تو اللہ کے رسول نے بارگاہ خداوندی میں دعا فرمائی ہے کہ پروردگارہ یہ میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے خاص ہیں، جو ان سے محبت کرے تم بھی اس سے محبت کرنا، اور پروردگارہ جو ان سے دشمنی رکھے تم بھی اس سے دشمنی کرنا۔ اور وہاں کائنات کے رسول نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ میرے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، جو ان سے محبت کرے وہ مجھ مصطفیٰ سے محبت کرے گا، اور جو ان سے دشمنی اور عداوت رکھے اس نے مجھ مصطفیٰ سے دشمنی اور عداوت رکھی۔ لہٰذا کائنات کے رسول نے اپنی پوری حیات طیبہ میں جس طریقے سے امام حسین علیہ السلام کا تعارف کروایا ہے کہ روایات میں ملتا ہے، تمام مسلمانان عالم کی کتابوں نے لکھا کہ کائنات کے رسول خطبہ ارشاد فرما رہے تھے مسجد نبوی کے منبر سے۔ اتنے میں جب ابا عبداللہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا بچپنا ہے اور مولا مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو چلتے چلتے امام جیسے زمین پہ آتے ہیں تو اللہ کے رسول اپنے خطبے کو چھوڑ دیتے ہیں اور منبر کو چھوڑ کے خود نیچے تشریف لاتے ہیں اور اپنے فرزند امام حسین علیہ السلام کو جھولی میں بٹھاتے ہیں اور اپنی گود میں بٹھا کے پھر فضائل امام حسین علیہ السلام پڑھنا شروع کرتے ہیں، اور پھر تمام مسلمانان عالم جو صحابہ کرام کائنات کے رسول کے سامنے تشریف فرماتے ان کو تعارف کرواتے ہیں کہ اسے پہچانو، یہ میرا فرزند حسین ہے، جس نے اسے تکلیف دی اس نے مجھ مصطفیٰ کو تکلیف دی۔ اور یقیناً امام حسین علیہ السلام کا قتل حقیقت میں کائنات کی سب سے بڑی توہین رسالت ہے، چونکہ امام حسین علیہ السلام فرزند رسول خدا ہیں اور کائنات کے رسول قرآن میں یہ آیت موجود ہے، خدا نے اسے آیت بنا کے اپنے قرآن مجید میں نازل فرمایا کہ جب کائنات کے رسول کے پاس اس وقت کے مسلمان تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم عرب کے بالکل پست ترین افراد تھے، ہم اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، ہمیں انسانیت کی تہذیب نہیں تھی، آپ نے ہمیں اسلام جیسا زیور دیا، ہمیں ایمان جیسا عظیم منصب عطا کیا، اور آپ نے ہمیں انسانیت کے اقدار سکھائے، آپ نے ہمیں مہذب انسان بنایا، آپ نے ہماری ایسی پرورش کی ہے کہ اب ہم اپنی بیٹیاں تو دور دوسروں کی بیٹیوں کی عزت کرنے لگے، لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہم سے کچھ مانگیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا میں اگر مدینے کی گلیوں میں چلتا ہوں تو پروردگار میری زلفوں کی قسمیں کھاتا ہے، پروردگار میرے چہرے کی قسمیں کھاتا ہے، خدا نے پورا قرآن میری نعت بنا کے زمین پہ بھیجا ہے، لہٰذا میں آپ سے کیا سوال کروں؟ تو اس وقت خالق کائنات کا حکم ہوتا ہے جو آیت قرآن مجید میں ہے کہ حبیب ان سے کہہ دیجئے کہ قُل لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، حبیب ان سے کہیں کہ میں آپ سے کوئی اجر رسالت نہیں مانگتا، صرف یہ کہ میرے اقربا سے مودت کرنا، اور امام حسین علیہ السلام سے زیادہ قریب ترین فرد خاندان رسالت میں کوئی نہیں ہے۔ جہاں کائنات کے رسول ایک لمحے کے لیے حسین ابن علی کا رونا برداشت نہیں کرتے تھے تو یقین اب اگر تصور کرے دنیا کے کائنات کے رسول نے کیسے برداشت کیا ہوگا جب اسی امام حسین علیہ السلام کو 3 دن کا پیاسا کائنات کے رسول کے اس فرزند کو کربلا کی زمین پہ 3 دن کی پیاس کے عالم میں شہید کر دیا جاتا ہے، اور وہ بھی اتنے دردناک طریقے سے ان کے
فرزندان کو, ان کے دوستان کو, ان کے تمام صحابہ کرام کو. تو یہ منظر یقیناً کائنات کے رسول کی خوشنودی کا باعث نہیں ہو سکتا. لہٰذا ہم یہ چاہ رہے ہیں, یہ عزاداری امام حسین علیہ السلام ایک مفہوم اپنے پیچھے پنہا رکھتی ہے اور یہ تمام مسلمانان عالم کے لیے ایک درس دیتی ہے, اور کائنات کو اسلام کا وہ چہرہ دکھانے کے لیے یہ عزاداری ضروری ہے. چونکہ قصص الانبیاء میں یہ بات موجود ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نبی خدا خلیل خدا کو نمرود لعنت اللہ علیہ نے جب آگ میں پھینکوایا ہے تو اس وقت وہ میلوں میں لگی آگ تھی, لیکن قصص الانبیاء والا لکھتا ہے کہ ایک چھوٹا سا پرندہ جس کا نام ہدہد لکھا گیا ہے, اس کے چونچ میں ایک پانی کا یا دو پانی کے قطرے تھے, وہ اس آگ کی جانب جا رہا تھا جس طرف میلوں میں لگی آگ تھی. تو کسی نے پوچھا کہ کہاں جا رہے ہو؟ کہا میں ابراہیم کی آگ بجھانے کے لیے جا رہا ہوں. تو سامنے والے نے کہا آپ کی چونچ میں ایک یا دو پانی کے قطرے, وہ میلوں میں لگی آگ ہے. تو ہدہد نے وہاں جو جملہ کہا کہ مجھے یقین ہے کہ یہ آگ میں نہیں بجھا سکتا, لیکن کم از کم کل تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ میں ابراہیم کے ساتھیوں میں تھا, میں نمرود کے ساتھیوں میں نہیں تھا. لہٰذا تاریخ نے ظلم یہ کیا ہے کہ قاتل حسین ابن علی کو بھی مسلمان لکھا ہے, جو کہ کائنات کے رسول کے فرزند کا قاتل تھا, یزید لعین. لہٰذا اس وقت کے تمام مسلمانوں کو یہ وقت کی ضرورت ہے اور اجر رسالت ہے کہ وہ اس ایام میں امام حسین علیہ السلام کے غم کو منا کے کائنات کو یہ پیغام دیں کہ ہم فرزند رسول امام حسین علیہ السلام کی حمایت کر رہے ہیں, نہ کہ دشمن رسول خدا اور فرزند رسول امام حسین علیہ السلام کے قاتل یزید لعین کی حمایت کر رہے ہیں. لہٰذا یقیناً کائنات کے رسول کی توہین اور سب سے بڑی تاریخ کی بدترین گستاخی رسول ہوئی ہے کربلا میں کہ کائنات کے رسول کے بیٹوں کو شہید کر دیا جائے اور کائنات کے رسول کے خانوادے کی مستورات کو بے چادر اور مکنا بازاروں میں پھرایا جائے. تو یہ سب سے بڑی توہین رسالت ہے اور یزید تاریخ کا سب سے بڑا گستاخ رسول خدا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ذکر حسین جاری ہے پر ہتے جکو ایکڑو نو ٻڌو. ابا کی نصغر جوانی تو مانی, ابا کی اصغر جوانی تو مانی, ملے کی ن کربل تو کھے ڈھک کو پانی, ملے کی ن کربل تو کھے ڈھک کو پانی, ابا کی ن اصغر جوانی تو مانی, ابا کی ن اصغر جوانی تو مانی. بچن کھیت دیوں لولیوں آہن ماں, اندر ماتت کھے دین تھیوں دعاؤں, بچن کھاں سوا ہر امرا ابانی, ملے کی ن کربل تو کھے ڈھک کو پانی, ابا کی ن اصغر جوانی تو مانی. کتھے تو کھی گولیا منجا لال نڈڑا, اکبر قاسم دئی سر سے ستڑا, بدھا آؤں کہیں جی بولی پٹ برانی, ملے کی ن کربل تو کھے ڈھک کو پانی, ابا کی ن اصغر جوانی تو مانی. ہانے پیار کے کھے کندی بھیڑ سگرا, بدھی تم جو ہائے ہے کندی وین سگرا,
ॾिसी रोए तुंहिंजूं राहूं सान माणी मिले की न कर बल तोखे ढुक को पानी अबा की न असगर जवानी तो माणी करे गम मातम पढ़े नु आदम छड़े की न नादर तुंहिंजो मौला दामन दुखन जी असगर करबला कहानी मिले की न करबल तोखे ढुक को पानी अबा की न असगर जवानी तो माणी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़िक्र हुसैन जारी आहे ऐं हिन ज़िक्र हुसैन ने जिन असांखे हिन वक़्तु जॉइन कया आहे उन्हनि में तूबा मुस्तफ़ा हाशमी आहिनि ऐं फयाज़ अली मिराली ऐं अलामा साहब असां सां गॾु आहिनि। त अलामा साहब खां हिन वक़्तु असांजो सवाल हूंदो त इमाम हुसैन पर गिरिया करने का अजर सवाब क्या है, उस पर थोड़ी रोशनी डालें। जी बिल्कुल, मजलूम के लिए गिरिया और बुका करने का जो अजर सवाब और जिस अंदाज में कुरान मजीद ने बयान फरमाया कि किसी भी जाने वाले पे गिरिया न करें, हाँ अलबत्ता अगर कोई मजलूमियत के आलम में मारा जाए तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बढ़ के मजलूमियत के आलम में कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती दुनिया में कि जिस रंग में योम आशूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया जाता है और ये कायनात के रसूल की खुशनुदी का बायस करार पाता है कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे गिरिया और आहो बुका किया जाए। और यकीनन ये खातून जन्नत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की दुआ का असर है कि जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद होती है इस दुनिया में तो रिवायात बताती हैं कि उस वक्त जैसे सरकार रसूल खुदा अपने नवासे अपने फ़र्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपनी गोद में उठाते हैं तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देखते ही रसूल खुदा की आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, जिस पर सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पूछती हैं, बाबा आप मेरे फ़र्जंद की आमद पे गिरिया क्यों फरमा रहे हैं? तो रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया, मेरी बेटी ये आपका फ़र्जंद, ये मेरा नवासा करबला के मैदान में मेरे दीन को बचाने के लिए, मेरी शरीयत को ज़िंदगी बख्शने के लिए, अपने बाबा अमीर अल मोमिनीन की विलायत के हिफाजत के लिए और इस दीन इस्लाम को हयात जावेदानी अता करने के लिए 3 दिन के भूख और प्यास के आलम में अपने सहाबा, अपने बच्चों और अपने रफ़का के साथ मैदान करबला में शहीद कर दिया जाएगा। तो उस वक्त सैयदा सवाल करती हैं, बाबा क्या उस वक्त मेरे बेटे हुसैन के साथ मैं मौजूद रहूंगी? का नहीं बेटी, उस वक्त ज़ाहिरन आप इस दुनिया में नहीं होंगी। का फिर क्या उनका बाबा, उनके वालिद अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब होंगे उनके साथ? का नहीं बेटी, ज़ाहिरन अमीर अल मोमिनीन भी दुनिया में नहीं होंगे। का फिर क्या उनके बरादर बुज़ुर्ग इमाम हसन अलैहिस्सलाम उनके हमरा होंगे? का नहीं बेटी फातिमा, ज़ाहिरन जो है वो मेरा सिब्ते अकबर हसन भी उनके हमरा नहीं होगा। तो उस वक्त गिरिया फरमाती है खातून जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और रो के कहती हैं, बाबा फिर अगर इतनी बेदर्दी के साथ मेरे हुसैन को शहीद कर दिया जाएगा तो फिर मेरे हुसैन पे आहो बुका और गिरिया कौन करेगा? तो उस वक्त रसूल खुदा रो के इरशाद फरमाते हैं, मेरी बेटी खुदा एक ही ऐसी कौम खल्क करेगा, ऐसी कौम को इस दुनिया में भेजेगा कि जो अपने जवानों को नहीं बल्कि मेरे बेटे हुसैन के अली अकबर का गिरिया करेंगे, जो अपने सगीरों को नहीं बल्कि मेरे हुसैन के शिशमा है बेटे बाबुल हवाए अली असगर का मातम करेंगे, जो अपने ज़ईफ़ों को नहीं बल्कि मेरे बेटे हुसैन के सहाबा हबीब इब्न मज़ाहिर और मेरे बेटे हुसैन के रफ़का पे रोएंगे, जो मेरे बेटे हुसैन के मददगार, मेरे बेटे हुसैन के लश्कर के अलमदार हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास का गिरिया करेंगे। लिहाजा फिर उस वक्त सैयदा जो दुआ फरमाती हैं अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए, यकीनन आज ये जो पूरी
پوری کائنات میں آپ دیکھ لیں، جیسے میں نے ابھی گزارش کی کہ صرف پاکستان کی زمین پہ نہیں، آج عالمین میں صرف یا حسین کی صدا آ رہی ہے۔ اور آج صرف انسان نہیں بلکہ ہم تو سندھ کی زمین پہ بیٹھے ہیں، تو سندھ کی زمین میں جو ہے وہ مصائب امام حسین علیہ السلام کی تبلیغ کرنے والی ہستی حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی نے اپنے کلام میں کہا تھا کہ حسین وہ مظلوم ہے جس پہ صرف انسانوں نے گریہ نہیں کیا بلکہ جنگلوں کے جانوروں نے بھی گریہ کیا ہے، آسمان پہ ملائکہ نے بھی گریہ کیا ہے، اور انسانوں کی ہر نوع نے گریہ کیا ہے۔ لہٰذا امام حسین علیہ السلام پہ آج 18,000 عالمین کی ہر جنس نوحہ کناں ہے اور گریہ کناں ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی میرے دادا حسین علیہ السلام کی مظلومیت کو یاد کر کے اور ان کی شہادت کو یاد کر کے اپنی آنکھوں سے آنسو جاری کرے تو اس کے لیے خدا جنت کو واجب قرار دے دیتا ہے۔ تو کسی نے کہا مولا اگر کوئی نہ رو پائے تو کیا وہ اس فضیلت سے محروم رہ جائے گا؟ امام نے فرمایا نہیں، اگر کوئی رو نہیں پاتا تو وہ صرف رونے جیسی شکل بنا لے تاکہ دنیا کو یہ ظاہر کر لے کہ میں حسین ابن علی کی شہادت پہ غمزدہ ہوں، تو پروردگار اس کے بھی گناہوں کو بخش دیتا ہے اور اس کے نامہ اعمال میں بھی جنت کو واجب قرار دے دیتا ہے اور اس کے لیے اپنی شفاعت کو ضروری قرار دے دیتا ہے۔ تو یقیناً عزاداری امام حسین علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام پہ گریہ و فغاں کا وہ اجر و ثواب ہے، اور یہ حقیقت میں کائنات کے رسول کا اجر رسالت ادا کرنا ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی دعا کائنات کے سب سے بڑے مظلوم امام حسین مظلوم کی والدہ سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے ہر ماتمی عزادار اور گریہ کناں کو عطا ہوتی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ ऐं हाणे असां नुंहुं ॿुधंदासीं फयाज़ अली मीरानी खां। जी फयाज़। اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه۔ سجاد جی اکھل ماں دیہا نخون جاری، سجاد جی اکھل ماں دیہا نخون جاری، جے شام نہ ونے ہاں، جے شام نہ ونے ہاں، زہرا جی دھی پیاری، سجاد جی اکھل ماں دیہا نخون جاری، ہلندو رہو پپھل ساں، بیمار سر نوائے، ہلندو رہو پپھل ساں، بیمار سر نوائے، اللہ جانے سید، اللہ جانے سید، بازار کی گزاری، سجاد جی اکھل ماں دیہا نخون جاری،
रहियो ॾिसां तो बे कसीअ मां बेकस मां मंज़र रहियो ॾिसां तो बे कसीअ मां बेकस मां मंज़र पाकल जे होसरन ते पाकल जे होसरन ते पत्थरन जो मींहुं जारी सजाद जी अखियुनि मां थे हा न खून जारी ज़ुल्मनि खां कीन उनखे आबिद सघियो बचाए है ज़ुल्मनि खां कीन उनखे आबिद सघियो बचाए सफर में है सकीना सफर में है सकीना रोती रही बेचारी सजाद जी अखियुनि मां थे हा न खून जारी जवात जिंदगी भर मौला खां को न बिसरी जवात जिंदगी भर मौला खां को न बिसरी बाजार शाम वारी बाजार शाम वारी दरबार शाम वारी सजाद जी अखियुनि मां थे हा न खून जारी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद ज़िक्र हुसैन जारी आहे ऐं ज़िक्र हुसैन में जेको हिन वक़्तु असांजो अल्लामा साहब खां सवाल हूंदो वाक़े करबला हमें क्या दर्स देता है असल में? जी वाक़े करबला जहाँ कुर्बानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कायनात के लिए करबला एक अजीम दरसगाह की हैसियत रखती है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ज़िंदगी के हर ज़ाविये और उम्र के हर मरहले के लिए करबला में एक ऐसा दर्स छोड़ा है जिसकी मिसाल नहीं मिलती, चूँकि करबला में सिर्फ जवानों के लिए पैगाम नहीं है बल्कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में रोज़े आशूर असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क़यामत तक के लिए आने वाले जवान के लिए भी दरसगाह छोड़ी है, सगीर के लिए भी दर्स छोड़ा है और ज़ईफ़ुल उम्र हस्तियों के लिए भी दर्स छोड़ा है। तो करबला ने बताया है कि अगर
صغیر ہو تو نصرت امام کیسے کی جائے گی، اور اگر کوئی جوان ہے تو وہ اسلام کی نصرت میں کیسے تلوار چلائے، اور اگر کوئی ضعیف بھی ہے تو وہ وقت کی حجت کی حمایت میں کیسے آواز بلند کرے۔ لہذا کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے جو ایک درس پوری عالمین کو دیا ہے کہ وہاں امام حسین علیہ ہمارے ہاں یہی ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اپنی جان کی فکر ہوتی ہے، اپنے مال کی فکر ہوتی ہے، اپنی اولاد کی فکر ہوتی ہے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے عشق خداوندی میں اور اس دین خداوندی کو، شریعت مصطفی کو، ولایت امیر المومنین کو بچانے کی خاطر امام حسین علیہ السلام نے اپنے بچوں کو بھی قربان کیا، اپنے جوانوں کو بھی قربان کیا، اپنے صغیروں کو بھی قربان کیا، اور اپنے لشکر کے ضعیف العمر افراد کو بھی قربان کیا۔ امام حسین علیہ السلام نے عالمین کو درس دیا کہ اگر خدا کے دین پہ وقت آ جائے، اور اگر شریعت مصطفی پہ وقت آ جائے، اور اگر بات آپ کے عقیدے اور اسلام پہ آ جائے، تو اس وقت نہ اپنے مال کی فکر کی جاتی ہے، نہ اپنے جان کی فکر کی جاتی ہے، نہ اپنے اولاد کی فکر کی جاتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے کائنات کو بتایا ہے کہ قرآن اور اسلام کی حفاظت کیسے کی جاتی ہے۔ یقیناً امام حسین علیہ السلام سے جو بیعت کا مطالبہ یزید لعین نے کیا، اس وقت امام حسین علیہ السلام نے کائنات میں قیامت تک آنے والے انسانوں اور مسلمانوں کے لیے جو درس چھوڑا ہے۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ امام حسین علیہ السلام نے پیغام دے دیا کہ اگر مظلوم سے ظالم بیعت کا تقاضا کرے، اور اگر ایک شریف النفس اور دیندار انسان سے کوئی بے دین اور بد کردار بیعت کا مطالبہ کرے، تو امام حسین علیہ السلام کے کردار پہ عمل کرتے ہوئے، سیرت حسین ابن علی پہ عمل پیرا ہوتے ہوئے، اس کے سامنے ایک جو ہے وہ حق کی دیوار بن کے کھڑا ہوا جائے اور انکار کر دیا جائے کہ ہماری زندگیاں تو قربان ہو سکتی ہیں لیکن حق کبھی باطل کے سامنے سر نہیں جھکا سکتا۔ علامہ صلی اللہ محمد والے محمد ہن وقت سانو بدناسی توبہ مصطفیٰ ہاشمی کا جی توبہ۔ میرا نانا نبی میری ماں سیدہ، میرا بابا علی، میرا بھائی حسن، ہم ہی ہیں پنجتن، ہم ہی ہیں پنجتن۔ میری کیا ہے خطا، میری کیا ہے خطا، میری کیا ہے خطا، میری کیا ہے خطا، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں ہوں، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں ہوں، کیا میں زہرا کا جایا نہیں ہوں، کیا میں زہرا کا جایا نہیں ہوں، کیا میں زہرا کا جایا نہیں ہوں، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں ہوں۔ اور کملی والے کے لب چومتا تھا، ارے کتنا پیارا میرا بچپنا تھا، کملی والے کے لب چومتا تھا، کتنا پیارا میرا بچپنا تھا، کیا میں ان کا دلہارا نہیں ہوں، کیا میں ان کا دلہارا نہیں ہوں، کیا میں ان کا دلہارا نہیں ہوں، کیا نبی کا نواسا نہیں ہوں، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں ہوں، مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں ہوں۔
और मैं जो पानी कभी मांगता था, क्यों तड़पती थी माप में समझा। मैं जो पानी कभी मांगता था, क्यों तड़पती थी माप में समझा। पास असगर के जाता नहीं हूँ, पास असगर के जाता नहीं हूँ, पास असगर के जाता नहीं हूँ। क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी। क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, क्या मैं ज़हरा का जाया नहीं हूँ, क्या मैं ज़हरा का जाया नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। और वो मदीना जहाँ मेरा घर है, और मस्जिद में उस घर का दर है। वो मदीना जहाँ मेरा घर है, और मस्जिद में उस घर का दर है। क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। क्या मैं ज़हरा का जाया नहीं हूँ, क्या मैं ज़हरा का जाया नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। अलामा सल्लल्लाहु मोहम्मद वाल मोहम्मद। ऐं हाणे जेको आहे असां सलाम ॿुधंदासीं फयाज़ अली मिरानी खां। जी फयाज़ भाउ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वाजिल फर्ज। अकबर जलाए सुगरा बैठी थी निरहारे। अकबर जलाए सुगरा बैठी थी निरहारे। ईदे कॾे अदा तूं, ईदे कॾे अदा तूं, पल पल पई पुकारे। अकबर जलाए सुगरा बैठी थी निरहारे। वीरानो हवेली रोआ थी माँ केली। वीरानो हवेली रोआ थी माँ केली। सुगरा खेवे छॾे तूं के जे भला सहारे। अकबर जलाए सुगरा बैठी थी निरहारे। सुगरा खे भाव ॾेई वियो ॾाढो ॾुखियो विछोड़ो।
सुगरा खे भाव ॾेई रो ॾाढो ॾुखियो विछोड़ो अकबर खां बाद ओखा पई ॾे हथी गुज़ारे उजड़िया जा सब अबाणा करबल थिया रवाना उजड़िया जा सब अबाणा करबल थिया रवाना सुगरा थी पई आसानी सजण खे सारे सारे अकबर जे लाइ सुगरा वेठी थी नीरहारे ईंदे कॾहिं अदा तूं ईंदे कॾहिं अदा तूं पल पल पई पुकारे अकबर जे लाइ सुगरा वेठी थी नीरहारे ज़िक्र हुसैन जारी आहे अल्लामा सैयद असगर नक़वी साहब असां सां गॾु आहिनि त हिन वक़्तु असांजो जेको सुवाल हूंदो उहो इहो हूंदो त वाक़ई करबला के मुतालिक हुजूर की जानिब से इत्तला उस पर आप नजर डालें। जी बिल्कुल, कायनात के रसूल खुदा जैसे मैंने अभी गुजारिश की कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद के मौके पर कायनात के रसूल ने बताया कि मेरे इस बेटे को बेदर्दी के साथ मुसीबत के आलम में, भूख और प्यास के आलम में करबला में शहीद कर दिया जाएगा। बिल्कुल इसी तरह सैयदा उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा उम्मुल मोमिनीन रसूल खुदा के हरम है, वो रिवायत फरमाती हैं कि जब कायनात के रसूल का आखिरी वक्त था तो रसूल खुदा ने मुझे एक खाक मेरे सुपरद की और कहा कि उम्मे सलमा जब तुम देखो कि ये खाक खून में तब्दील हो जाए और इसका रंग सुर्ख हो जाए तो समझ जाना कि मेरे फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला में शहीद कर दिया गया है। और जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीने से जाने लगे तो उस वक्त सैयदा उम्मे सलमा ने जब वो कायनात के रसूल की बात अपने फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बताई तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वहाँ जो है वह एजाज़ इमामत से सैयदा उम्मे सलमा को पूरा मैदान करबला दिखाया है और कुछ खाक की मिकदार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी सैयदा उम्मे सलमा के हवाले की है कि अम्मा जब वो खाक और ये खाक दोनों का रंग एक जैसा हो जाए और ये खून में तब्दील हो जाए तो समझ जाइएगा कि आपके फर्जंद को शहीद कर दिया गया है। सैयदा उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा कायनात के रसूल के हरम रिवायत फरमाती हैं कि जब 61 हिजरी में योम आशूर 10 मुहर्रम का दिन आया तो मैं हालत ख्वाब में देख रही हूँ कि कायनात के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर से दस्तार मुबारक उतरी हुई है और कायनात के रसूल बगैर दस्तार के और उनकी जुल्फों में खाक और गर्द गुबार है और उनकी रीश मुबारक में खाक और गर्द गुबार है और उनके आंसू बेतहाशा जारी है, हत्ता कि उनकी रीश अधर से आंसू जमीन पे टपक रहे। तो सैयदा उम्मे सलमा ने रो के कहा कि अल्लाह के रसूल आपकी ये कैफियत क्यों है, आपने दस्तार क्यों उतारी हुई है और आपकी ये सर और रीश अथर में ये खाक कैसी है, ये गिर्द गुबार कैसा है और आप गिरिया क्यों फरमा रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि उम्मे सलमा मैंने तुम्हें खाक नहीं दी थी, मैं अभी अभी करबला से आ रहा हूँ और मैं वहां मौजूद था और मेरे कलमा पढ़ने वालों ने
نے، اسلام کا دعویٰ کرنے والوں نے، میرے فرزند، میرے پارے جگر، میرے جو ہے وہ جو حسین مجھ سے تھا، اس حسین کو شہید کر دیا گیا، اس کے بچوں کو شہید کر دیا گیا، اور میں وہاں کربلا میں کھڑا اپنے حسین کی شہادت کا منظر دیکھ آیا ہوں۔ ام سلمہ، یہ میری ریش اتھر اور میری زلفوں میں کربلا کی خاک ہے، اور اسی لیے میں رنجیدہ ہوں کہ آج میری امت نے مجھے رنجیدہ کیا ہے اور میرے حسین کو شہید کر دیا ہے۔ لہٰذا آج چونکہ شب عاشور ہے، آج ہر مسلمان، شیعہ سنی مسلمان پہ یہ فریضہ ہے کہ آج کی شب اور کل کا دن گریہ و زاری میں گزارے۔ میں مسلمانان عالم کو دعوت فکر دے رہا ہوں کہ جب آج کے دن کائنات کے رسول کی دستار اتری ہوئی ہو اور کائنات کے رسول گریہ فرما رہے ہو، تو آپ کیسے کلمہ گوئیں کہ آپ رسول خدا کو ان کے بیٹے حسین کا پرسہ نہ دے سکیں؟ لہٰذا آج شب عاشور ہے، اور آج کی پوری شب کربلا میں عجیب منظر ہے۔ حسین کے صحابہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، حسین کے خیموں سے مخدرات بنی ہاشم کے گریے کی آوازیں آ رہی ہیں، مقتل کی کتابیں لکھتی ہیں حسین ابن علی کے خیموں سے۔ چھوٹے چھوٹے بچے رو کے کہہ رہے تھے العطش العطش، اپنی ماں سے کہہ رہے تھے ہمیں پیاس لگی ہے۔ آج کی شب کربلا میں منظر عجیب ہے۔ میں مصائب کی ایک روایت پڑھ کے اپنی گفتگو کو تمام کر دوں گا کہ آج کی شب مقتل کی کتابیں لکھتی ہیں کہ ایک منظر جو کربلا کی جو ہے وہ پوری زمین میں زلزلے کا عالم بپا کر دیتا ہے، کہ آج کی شب امام حسین علیہ السلام کی 4 سال کی بیٹی، جس کا نام سیدہ سکینہ سلام اللہ علیہا، جسے تسکین سینہ حسینی کہا جاتا تھا، یہ بچی اپنے باپ کے سینے کے بغیر آرام نہیں فرماتی تھی۔ کتابیں لکھتی ہیں آج کی شب پوری رات جہاں جہاں امام حسین علیہ السلام جاتے، یہ بچی اپنے باپ کے پیچھے پیچھے جاتی اور مولا رو رو کے ایک ہی جملہ کہتے، یا نور عینی و یا برد قلبی، اے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک، اے میرے دل کے ڈھارس، میری سکینہ، ہاذا وقت نومن نوم یا بنیا، میری بچی یہ نیند کا وقت ہے، لہٰذا میری بچی سکینہ آپ آرام فرمائے۔ یقیناً امام حسین علیہ السلام جانتے تھے کہ اگر آج میری سکینہ نے آرام کر لیا تو کر لیا، کل میرا عباس کربلا میں شہید ہو جائے گا، کل میں اپنے 71 ساتھیوں کے ساتھ شہید ہو جاؤں گا، پھر کل کی شام غریباں کی شب ہوگی اور شمر لعین میری بچی کو تماچے مارے گا، شمر لعین میری بچی کے گوشوارے اتارے گا۔ لہٰذا آج کائنات رنجیدہ ہے، اسی رنج اور غم کے عالم کو ذہن میں رکھتے ہوئے مبلغ مصائب حسینی حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی نے کہا تھا کہ رویوں ویٹھی رو پنہ لکھاں پوئے آئے نیندیاں باہ بمبھو رکھے۔ لطیف نے بتایا تھا کہ کربلا کے بعد گریہ اور ماتم ہے، لہٰذا کل کے دن ہر کوئی رسول کو حسین کا پرسہ پیش